أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. قابل احترام علماء کرام، ذمہ داران مسجد رحمانیہ، مسلیان مسجد ہذا، حاضرین مجلس، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے لائق و زیبہ ہیں جس نے ایک عظیم مقصد کی خاطر ہم تمام کو یہاں جمع ہونے کا موقع نصیب کیا، ورنہ مجلسیں تو بہت ہوتی ہیں، کوئی اپنا گھر بسانے کے لیے، کوئی کسی تجارت و کاروبار کے لیے، کوئی کسی رشتہ ناتا کے لیے، یا کوئی کسی صلح صفائی کے لیے، لیکن آج کی جو مجلس جمع ہے انشاءاللہ یہ پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کے ایک عظیم گھر کو آباد کرنے کے لیے جمع ہے. وہ مسجد، وہ گھر جو اپنے اس شہر میں اپنی تاریخ رکھتا ہے، جس کی خدمات صرف اہل بنگلور ہی پر نہیں بلکہ اس شہر سے دور دور تک جس کی خدمات پہنچی ہیں، اس گھر کی تعمیر نو اور اس گھر کی دوبارہ آبادی کی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے یہاں پر جمع ہونے کو قبول فرمائے، اور جس مقصد کی خاطر ہم یہاں جمع ہیں اللہ تعالی اپنی توفیق اور غیبی مدد سے ان تمام مقاصد میں ہم تمام کو کامیاب فرمائے. معزز حاضرین، جس عنوان پر مجھے کچھ کہنا ہے وہ مساجد کے آداب اور احکام ہیں. مساجد کے آداب و احکام کے سمجھنے کے لیے آپ اتنا سمجھ جائیں کہ ان گھروں کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی گئی ہے، یہ بیت اللہ ہیں، یہ اللہ کے گھر ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: احب البلاد الی اللہ مساجدہا، کہ اس دنیا کی سب سے پسندیدہ جگہ اللہ تعالیٰ کو اگر کوئی ہے، اس دنیا کی سب سے پسندیدہ اگر کوئی اللہ کو جگہ ہے تو یہ اللہ کے مساجد، اللہ کی عبادت خانے، یہ سب سے افضل، سب سے اللہ کو پسندیدہ ہیں. اللہ کا جو ادب و احترام کیا جاتا ہے، اللہ کا جو مقام و مرتبہ ہے، اللہ کی طرف منسوب کی جانے والی چیزوں کا ادب و احترام بھی وہی مقام رکھتا ہے، اللہ کی طرف نسبت کی جانے والی جگہیں بھی وہی مقام و مرتبہ رکھتی ہیں جو اللہ کے نسبت کیے جانے کی وجہ سے جو اس کے شایع نشان ہیں. یقیناً مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، اور ایک مسلمان کے لیے مسجدیں اس کے گھر کے بعد اطمینان و سکون پانے کا سب سے بہترین ذریعہ، اپنے حاجات
اپنی ضروریات کو پورا کروانے کا سب سے بہترین مسکن ہے، بلکہ اگر یہ کہا جائے تو دور کی بات نہیں ہوگی، بڑی بات نہیں ہوگی کہ کسی مسلمان کے لیے اس کے گھر سے کہیں زیادہ بہتر، اس کے گھر سے کہیں زیادہ لائق اہتمام جگہ، اس کے گھر سے کہیں زیادہ اہمیت والی جگہ اگر کوئی ہے تو یہ اللہ کے گھر ہیں، جو ان کے گھروں سے کہیں زیادہ اس کے دل میں مقام رکھنے چاہیے، اس کے دل میں اس کا ادب و احترام ہونا چاہیے، اس کی آبادی کا اسے خیال رکھنا چاہیے۔ اور اس کی کئی مثالیں ہمیں ملیں گی، اور ہم بھی جانتے ہیں، اور ہم نے بھی ہو سکتا کئی مرتبہ کیا ہو کہ گھر کے دیے کو لا کر کے ہم نے، گھر کو کچھ دیر کے لیے اندھیرا کر کے ہم نے اللہ کے گھر کو آباد کیا ہو، گھر کی ضرورتوں کو کچھ دیر کے لیے ہم نے بالائے تاخ رکھ کر کے مسجدوں کی ضرورتیں ہم نے بعض اوقات پوری کی ہوں گی، جو اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اللہ کے گھر ہمارے اپنے گھروں سے زیادہ ادب و احترام کا مقام رکھتے ہیں، مرتبہ رکھتے ہیں۔ معزز حاضرین، ان گھروں کی آبادی جہاں پر معنوی طور پر اللہ کی عبادتوں سے کی جاتی ہے، وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، مسجدیں اللہ کے لیے بنائی جاتی ہیں، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو نہ پکارو، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کرو، یہ مسجدوں کا سب سے بڑا ادب ہے کہ اللہ کی توحید، اللہ کی عبادت، ایک اللہ کو پکارنا انہی مسجدوں کے ذریعے ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، ان اللہ کے گھروں کو جس طریقے سے معنوی طور پر توحید کے ذریعے، عبادتوں کے ذریعے، ذکر و اذکار کے ذریعے، تلاوتوں کے ذریعے آباد کیا جاتا ہے، وہیں پر ان مسجدوں کی مادی تعمیر، اینٹ اور گارے کی تعمیر اور اس کو صحیح طور پر ایک شکل دینا، یہ اس تعمیر سے کم نہیں ہے۔ جب ضرورت ہو تو اپنے گھروں کی اینٹیں لا کر کے مسجدوں کی اینٹوں میں جوڑنی چاہیے تاکہ اللہ کا گھر آباد ہو سکے۔ معزز حاضرین، مساجد کے بڑے آداب ہیں، وقت نہیں ہے کہ آداب کے تعلق سے مفصل یا کچھ تفصیلی انداز سے بات کی جا سکے، لیکن کچھ باتیں میں آپ کے سامنے مسجد کے آداب و احکام کے تعلق سے رکھ دوں کہ معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ اللہ کے گھر ہے، یہ شاعر الہ ہیں، شاعر دین ہیں، تو اس کے ادب کا مکمل خیال رکھنا چاہیے، اور اس کے آداب میں سب سے پہلا ادب اس کی صحیح معنوں میں تعمیر ہے، اللہ کی توحید ہے، کلمہ توحید کی بلندی ہے۔ اس کے آداب میں سے ایک ادب یہ اذان ہے، جو اللہ کی توحید کا برملا اعلان ہے، جس کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ ہم انہی مساجد سے اللہ کی توحید کو، اللہ کے کلمے کو بلند کریں، اللہ اکبر اللہ اکبر سے لے کر کے مؤذن کی یہ گواہی کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اور اس کے بعد کامیابی کی طرف دعوت دینا، کامیابی کی طرف بلانا، نماز کی طرف بلانا، یہ تمام کی تمام چیزیں یاد رکھیں، مسجدوں کے ادب کو ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ہماری زندگی کی کامیابی انہی مسجدوں میں رکھی ہے کہ ہم آئیں باادب وہاں ہو کر کے داخل ہوں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے اپنی زندگی کی کامیابی، اپنی زندگی کو کامیابی کے راستے پر لگائیں۔ معزز حاضرین، مسجد کے آداب میں سے یہ بھی بڑی اہم بات ہے کہ مسجدوں کو اللہ کے ذکر سے، نماز سے، تلاوت سے، دعاؤں سے، مناجات سے آباد کرنا چاہیے۔ یہ مسجدیں دنیا کے لیے نہیں بنائی جاتی، یہ مسجدیں دنیاوی اغراض کے لیے نہیں بنائی جاتی، ان مسجدوں میں دنیا طلب نہیں کی جاتی، بلکہ ان مسجدوں میں اللہ کی رضا مانگی جاتی ہے، اللہ سے مغفرتیں طلب کی جاتی ہیں، اللہ کی خوشنودیاں حاصل کرنے کی کوششیں ہوتی ہیں، اللہ کو راضی کرنے کے جتن کیے جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان مسجدوں کو اس لیے آباد کیا جائے تاکہ ہم وہاں پہنچ کر کے اپنی دنیا کو سنوار سکیں، اپنی آخرت کو سنوار سکیں۔
اور مسجد کو آئیں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو آداب سکھائے، بلکہ اس سے پہلے میں یہ کہوں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، کہ مسجدوں کو بندہ مزین ہو کر کے اچھے کپڑے پہن کر، اچھا لباس پہن کر، اچھی خوشبو لگا کر پہنچے. اور آداب میں بڑی فضیلتیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی ہیں کہ مسجدوں کی طرف اگر بندہ چلتے ہوئے آئے تو اس کے ایک ایک قدم پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اجر و ثواب کے وعدے کیے ہیں. پورے اخلاص کے ساتھ اللہ کی رضا کے خاطر سنتوں کی سکھلائی ہوئی دعاؤں کو پڑھتے ہوئے، مسجد کے آداب کا خیال رکھتے ہوئے اگر کوئی بندہ اللہ کے گھر کی طرف آئے تو اس کا ایک ایک قدم، اس کے ایک ایک گناہ کا، ایک ایک درجے کی بلندی کا، ایک ایک نیکی کے لکھے جانے کا ذریعہ بنتا ہے. اور اسی طریقے سے مسجدوں کے آداب میں سے یہ بھی ایک ادب ہے کہ جب آپ آئیں تو مسجدوں کو ہر قسم کی اللہ کی نافرمانیوں سے پاک رکھیں. معزز حاضرین، جانے انجانے میں ہم سے بڑی غلطی ہو جاتی ہے، بڑی غلطی ہوتی رہی ہے، ہو رہی ہے، کہ ہمارے اپنے موبائل جس میں کسی نے کوئی رنگ ٹون ایسا رکھا ہے جو کسی گانے سے ملتا جلتا ہے، یا کوئی میوزک ہے، یا اس قسم کی بہت سی چیزیں جو ہمارے اپنے موبائل میں لگی ہیں، ادب و احترام کو جانے انجانے میں ہم نے اس کا لحاظ نہیں رکھا، ہم نے بڑی پامالیاں مسجد کی ہیں، مسلسل کرتے جا رہے ہیں. مسجدوں میں موسیقی نہیں بجتی، مسجدوں میں اگر کوئی موسیقی بجائے تو مکمل مسجد کے لوگ مل کر کے اس پر ٹوٹ پڑے. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہم ان مسجدوں میں اللہ کی نافرمانیوں کو داخل کرنے لگے ہیں. اس سے پرہیز کریں، اس سے احتراز کریں، احتیاط کریں اس بات سے کہ مسجدوں میں میوزکیں بجیں، رنگ ٹونز بجنے لگے. مسجد میں داخل ہوتے ہوتے انسان سب سے پہلے اپنے موبائل کو چیک کر لے کہ اس کو اس نے میوٹ پہ ڈالا ہے کہ نہیں ڈالا ہے، اس نے سوئچ آف کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، اس سے تاکد حاصل کر لے تاکہ مسجد کے ادب کی پامالی نہ ہونے پائے، مسجد کا احترام باقی رہے. اور جب مسجد میں جائیں تو سب سے پہلے سلام کہیں، سلام کرتے ہوئے جائیں، السلام علیکم. یہ بابرکت الفاظ ہیں جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائے. ان کلمات سے بندہ مسجد میں داخل ہو، جو اگرچہ کہ ظاہری طور پر سلامتی کے الفاظ ہیں لیکن وہیں پر اس کا یہ پیغام ہے کہ مسجد میں جب میں آیا ہوں تو میں اپنے سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا، کسی سے کوئی بدسلوکی نہیں کروں گا، کسی کو دھکا نہیں لگاؤں گا، کسی کو گھور کے نہیں دیکھوں گا، کسی سے کوئی برا معاملہ نہیں کروں گا، کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا. السلام علیکم، گویا اس میں اس بات کا اعلان ہے کہ میری طرف سے تم سب امن و امان میں ہو، سلامتی میں ہو، مجھ سے کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچے گا. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب مسجد میں آؤ تو لوگوں کی گردنوں کو پھلانتے ہوئے نہ آؤ، لوگوں کی گردنوں کو پھلانتے ہوئے نہ ہو کہ ان کو تکلیف نہ ہو، پیر میں لگی کوئی گندگی ان کے اوپر نہ گر جائے، ان کو برا نہ لگے. اور اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ مسجد میں جب آئیں تو سب سے پہلے اگلی صفوں کو پر کریں. اگلی صفیں اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہیں، اللہ سے قرب ہے، یہ اللہ سے نزدیکی ہے. ایسا نہ ہو کہ بندہ کسی فین کو دیکھ کر کے فین کے نیچے بیٹھ جائے، کسی ستون کو دیکھ کر کے ستون کا سہارا لے کر کے بیٹھ جائے، یا کوئی اور وجہ دیکھ کر کے ایک جگہ خاص بنا لے، بلکہ اگلی صفوں کو مکمل کرنے کا اللہ کے نبی خاص طور پر حکم دیا کرتے تھے، اتم الصف الاول فالاول. نماز اللہ سے مناجات ہے. جب کوئی بندہ نماز پڑھ رہا ہو، اللہ سے مناجات کر رہا ہو، کوئی دوسرا زور سے تلاوت کر کے اس کو اللہ سے مناجات میں اس کو تشویش نہ کرے، اس کو ڈسٹرب نہ کرے، یہ مسجد کے آداب میں سے ایک ادب ہے. ایسے بہت سے آداب ہیں جنہیں ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے، جنہیں ہمیں جاننے کی ضرورت ہے. ایک اور ادب میں بیان کر دوں کہ مسجدوں میں جیسے ہم حاضر ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہی مسجدوں میں حاضر ہوتے ہیں. جیسے ان لوگوں کو تکلیف پہنچانا منع ہے، ویسے فرشتوں کو بھی تکلیف پہنچانا منع ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَتَأَذَّى مِمَّا يَتَأَذَّى مِنْهُ بَنُو آدَمَ، کہ جس سے آدمیوں کو تکلیف ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. میلے کچیلے کپڑوں میں آ جانا، پسینے کی بدبو لے کر کے آ جانا،
یا بڑے افسوس کے ساتھ بیڑی سگریٹ پی کر کے اسی حالت میں آ جانا، یہ تمام چیزیں بڑی سخت ناپسند ہیں. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک کہا، اگر کوئی آدمی پیاز، لہسن، مولی اس قسم کی چیزیں کھا کر کے آتا ہے جس سے اس کے منہ سے بو آئے، دوسروں کو تکلیف پہنچے، اللہ کے نبی نے کہا فلا یقربن مسجدنا، ایسے لوگ مسجدوں کے قریب نہ ہو جو کہ حلال چیزیں ہیں، حرام نہیں ہیں. اب چلے جائے کہ ہم بیڑی سگریٹ پی کر کے، گٹکا کھا کر کے یا اس قسم کی چیزیں استعمال کر کے آئیں اور لوگوں کو تکلیف پہنچائیں، فرشتوں کو تکلیف پہنچائیں، اللہ کے گھر کی آبادی میں خلل انداز ہو، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. یہ آپ کے ادب کے نہ جاننے کی نشانی ہے کہ آپ نے اللہ کے گھر کا ادب نہیں جانا، آپ نے اللہ کے گھر کا احترام نہیں رکھا. ایسے بہت سے آداب ہیں جنہیں ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. مختصر 15 منٹ کا وقت تھا جو میں نے آپ کے سامنے کچھ آداب رکھے. ان آداب کے بعد میں اپنی بات کو دوبارہ دہراتے ہوئے یہی کہوں گا کہ اب جمع اس لیے ہیں تاکہ اس مسجد کو دوبارہ آباد کیا جائے، ہمارے لیے، ہماری آبادی کے لیے، ہمارے بچوں کی تربیت کے لیے، اور ہماری آخرت کی کامیابی کے لیے، اور ہمارے معاملات کو درست کرنے کے لیے، سنبھالنے کے لیے، سنوارنے کے لیے، سدھارنے کے لیے. تو اس گھر کی آبادی میں ہم جتنا بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو اتنا ہی قبول بھی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کی تربیت کا ایک بہترین اس کو منبع اور مصدر بنائے گا، ایک بہترین مرکز بنے گا جس سے ہمارے بچوں کی تربیت، ہماری عورتوں کی تربیت ہوگی، آ کر کے سکون حاصل کریں گے، گھروں میں چلنے والے مسائل اور ٹینشن آ کر کے یہاں پہ سکون پہ بدلیں گے. اور یہ گھر اگر آباد ہو تو اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو آباد کرے گا. جو اللہ کے گھر کو آباد کرے، اللہ تعالیٰ اس کی جنت کے گھر کو آباد کرتا ہے. اور اس سے پہلے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ، اللہ سے امید ہے، اللہ اس کے دنیا کے گھر کو بھی آباد کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پر جس مقصد سے اللہ نے ہمیں جمع کیا ہے، اس مقصد میں ہمیں اللہ تعالیٰ کامیابی نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں اخلاص نصیب فرمائے، اور جس کو جتنی طاقت ہے وہ اپنا حصہ اللہ کے راستے میں لگاتے ہوئے جائے، اور جو خود سے نہ دے پائے یا خود سے دیتے ہوئے جن کے ذریعے وہ دلا سکتا ہو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی بھی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.